सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, मीठी मीठी बातें, सच्ची सच्ची बातें, सच्ची बातें, सच्ची बातें। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नबी अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या नूर अल्लाह। किड्स मदनी चैनल के नाजरीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारा प्रोग्राम है सच्ची बातें और नाम से ही ज़ाहिर है कि इसमें हम खुसूसियत के साथ नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की सच्ची सच्ची बातें और नबी पाक अलैहिस्सलातु वस्सलाम वो हस्ती जो कायनात में मखलूक में सबसे बड़े सच्चे हैं, सच की दावत देने वाले हैं, सच के अलमबरदार हैं, उनका ज़िक्र खैर करते हैं। अहादीस मुबारका आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम की सीरत तय्यबा के रोशन पहलुओं से मुतालिक गुफ्तगू करने की हम सादत पाते हैं। सवालात जवाबात के ज़रिए भी सीरत मुस्तफ़ा का बयान होता है। प्यारे आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम के प्यारे प्यारे सिफ़ाती नामों में से किसी एक आध नाम का तज़किरा, उसके मीनिंग्स और उससे मुतालिक कोई रिवायत, कोई शेर वगैरह भी सुनने की हम सादत पाते हैं। हमारे साथ प्यारे प्यारे बच्चे भी मौजूद होते हैं जो बिलखुसूस आखिरी सेगमेंट में सवालात के जवाबात देकर अपनी गोया के मौजूदगी का इजहार करते हैं। और हमारे साथ किड्स मदनी चैनल के एक नातख़्वां भी हुआ करते हैं। आज भी हमारे साथ किड्स मदनी चैनल के एक नातख़्वां मौजूद है। इंशाअल्लाह ये अपने वक्त मुनासिब पर हमें कलाम भी सुनाएंगे। तो अपने इस प्रोग्राम की इब्तिदा करते हैं दुरूद पाक की फजीलत से। चुनाचे प्यारे प्यारे और आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का फरमान है, जिसने मुझ पर एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ा, अल्लाह पाक उस पर 10 रहमतें नाजिल फरमाएगा। एक दुरूद पाक पढ़ेंगे तो कितनी रहमतें? 10। उसके 10 गुनाह मिटाएगा। 10 रहमतें मिली, 10 गुनाह मिटे। मजीद सुने, प्यारे आका फरमाते हैं और अल्लाह तबारक व ताला उस बंदे के 10 दराजात भी बुलंद फरमाएगा। तो किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, दुरूद पाक पढ़ना कितना प्यारा वजीफ़ा है कि एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ेंगे, दुरूद पाक का एक सीगा पढ़ेंगे हम। मिसाल के तौर पर सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद या अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह, ये भी दुरूद पाक है। एक मरतबा हम पढ़ेंगे तो रब की रहमत से हमें 10 रहमतें भी अता की जाएंगी, उसके फजल से 10 रहमतें भी मिलेंगी, 10 गुनाह भी माफ़ होंगे और 10 दराजात भी बुलंद होंगे। तो प्यारे बच्चों देखें, एक मरतबा दूध पाक पढ़ना है और हमें कितनी चीज़ें मिलनी हैं? गोया के 30। 10 रहमतें, 10 दर्जात और 10 गुनाहों की मुआफ़ी। तो ये यकीनन नफ़े का सौदा है। अल्लाह ताला हमें कसरत से दुरूद पाक पढ़ने की तौफीक अता फरमाए। मिलके दुरूद पाक पढ़ते हैं। सल्लु अलल हबीब सल्लल्लाहु ताला अला मुहम्मद। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हम अपने इस प्रोग्राम सच्ची बातें के पहले मरहले में नबी करीम रऊफ़ुर रहीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के प्यारे प्यारे सिफ़ाती नामों का तज़किरा करते हैं। तो अपने सेगमेंट की इब्तिदा करते हैं। तो मिलकर बताएंगे किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन को और प्यारे प्यारे बच्चों को कि हमारे इस प्रोग्राम सच्ची बातें के पहले मरहले, पहले सेगमेंट का नाम है प्यारे नबी के प्यारे नाम। सच्ची बातें, सच्ची बातें। जी, प्यारे नबी के प्यारे नाम। हमारे नबी भी प्यारे और उनके सारे नाम भी क्या हैं बच्चों? प्यारे हैं। तो एक सिफाती नाम आपके सामने मैं जिक्र करूंगा जो इतना मुबारक नाम है कि कई आशिकाने रसूल, कई मुसलमान अपने बच्चों का भी ये नाम रखते हैं। हम अपने माशरे में भी ये नाम सुनते हैं। बड़ा मशहूर नाम है और कई लोगों को इसके मीनिंग्स भी पता होते हैं। तो आपसे भी पूछूंगा मैं, किसको मालूम है किसको नहीं? जिसको मालूम हो उसे हाथ खड़ा करेगा, ठीक है? तो प्यारे प्यारे बच्चों, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम के प्यारे प्यारे सिफाती नामों में से एक नाम नासिर भी है। क्या है? नासिर। पहले सुना होगा आप लोगों ने। कैसे लिखते हैं, कौन बताएगा? अरे माशाल्लाह, हमारे शहबाज भाई और उमर भाई दोनों भाई हैं, सगे भाई हैं और इस्लामी भाई भी हैं। माशाल्लाह, इन्होंने हाथ खड़े किए और हमारे अयान भाई ने भी हाथ खड़ा किया है, अली रज़ा भाई ने भी हाथ खड़ा कर दिया है। तो किससे पूछेंगे? सब मिलकर बता दें कैसे लिखेंगे। शाबाश। किड्स मदनी चैनल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, आप स्क्रीन पर मुलाजा कर सकते हैं नून, अलिफ, स्वाद और रे।
नासिर, ठीक है। ये प्यारे आका अलैहिस्सलाम के सिफाती नामों में से एक नाम है। सिफाती नाम का मतलब क्या है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम की एक प्यारी सी सिफत है, आपकी एक शान है, उसको ज़ाहिर करने के लिए रब तबारक व तआला की तरफ से जो आपको नाम अता किए गए और जो अहादीस मुबारका में सहाबा किराम ने भी जिक्र किए, तो उन नामों में से एक नाम क्या है? नासिर। नासिर का मतलब कौन बताएगा? चले हम नातवां से पूछ लेते हैं। आपने तलफ़ुज़ बताया था तो हमारे कायद भाई हमें बताएंगे कि नासिर का मतलब क्या है? मददगार। और इनका जवाब दुरुस्त है जी। मदनी चल के नाज़रीन, प्यारे आका अलैहिस्सलाम को नासिर क्यों कहा जाता है? इसलिए कि अल्लाह ताला की मखलूक को सबसे ज़्यादा नफ़ा पहुँचाने वाले, अपने उम्मतियों की मदद फरमाने वाले, अपने उम्मतियों की दुनियावी और आखिरत की मुश्किलात को हल करने वाले, आसान करने वाले, उनके गमों को खुशियों में तब्दील करने वाले, उनके गमों को राहतों में तब्दील करने वाले ये प्यारे मुस्तफ़ा हैं। तो चूँकि आप अलैहिस्सलाम दुनिया में भी और आखिरत में भी अपने उम्मतियों की मदद फरमाते हैं, इसलिए आपका एक सिफाती नाम है नासिर, मदद करने वाला। और प्यारे बच्चों, सहाबा किराम की भी हम सीरत देखें, अहले बैत अतहार की भी सीरत देखें, हमें अहादीस मुबारका में, हदीस की किताबों में, सीरत की किताबों में ऐसे कई वाक़यात मिलते हैं कि सिर्फ दीनी मामलात में नहीं, बल्कि दीनी मामलात के साथ साथ दुनियावी मुश्किलात में भी सहाबा किराम किसी और के पास नहीं जाते थे, बल्कि वो भी बारगाह रिसालत में हाजिर होते थे और इस ईमान, इस एतिकाद, इस यकीन के साथ हाजिर होते थे कि इस बारगाह से हमारी दाद रसी होगी, हमें मदद दी जाएगी, हमारी मुश्किल को आसान किया जाएगा। तो अल्लाह तबारक व तआला हमें भी प्यारे आका अलैहिस्सलाम की मदद से, आपकी हिमायत से हिस्सा अता फरमाए और दोनों जहान की मुश्किलात अल्लाह ताला अपने महबूब के सदक़े में दूर फरमाए और इन मुश्किलात को हमारे लिए आसानियों में, राहतों में और खुशियों में तब्दील फरमाए। तो किड्स मदनी चल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों सी के साथ हमारा ये पहला सेगमेंट अपने इख्तिताम को पहुंचा। अब हम बढ़ेंगे अपने दूसरे सेगमेंट की तरफ, जिसमें हम सरकार आज़म, शफ़ी आज़म, रसूल आज़म सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की सीरत तय्यबा के हालात जानने की कोशिश करेंगे। आज भी देखते हैं कि हमने सीरत मुबारका के किस पहलू को डिस्कस करना है। तो इस सेगमेंट का नाम मिलकर बताएंगे, मिलके बताएंगे जी। तो किड्स मदनी चल के नाज़रीन और प्यारे प्यारे बच्चों, हमारे प्रोग्राम सच्ची बातें के दूसरे सेगमेंट का नाम है ऐसे हैं हमारे प्यारे नबी। सच्ची बातें, सच्ची बातें। जी, ऐसे हमारे प्यारे नबी। प्यारे बच्चों, नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत मक्का शहर में हुई। आप अलैहिस्सलाम ने अपनी ज़ाहिरी उम्र मुबारक के तकरीबन 40 साल भी, इब्तिदाई 40 साल भी मक्का पाक में ही गुजारे। और 40 साल की उम्र में जब आप अलैहिस्सलाम ने अपने नबी होने का इजहार फरमाया, ऐलान नबूवत फरमाया, लोगों को बताया कि मैं अल्लाह का नबी हूँ, तो उसके बाद भी प्यारे आका अलैहिस्सलाम कई साल मक्का मुकर्रमा में तशरीफ़ फरमा रहे। उस दौरान क्या होता कि मक्के के जो अफराद थे उन तक तो इस्लाम की दावत पहुँचती थी। प्यारे आका अलैहिस्सलाम ख़ुद भी तबलीग दीन फरमाते, सहाबा किराम भी अपने दोस्तों को, रिश्तेदारों को, माशरे के दीगर अफराद को इस्लाम की दावत देते और खुशनसीब इस्लाम को कबूल भी करते। और कुफ़ार की तरफ से, नॉन मुस्लिम्स की तरफ से मुश्किलात का, मसाइब का, तकलीफ़ों का सिलसिला भी था। इस दौरान क्या हुआ कि मदीना तय्यबा, जो प्यारे आका अलैहिस्सलाम की हिजरत गाह है, जो अल्लाह तबारक व तआला के हुक्म से आपने जिस मकाम पर हिजरत फरमाई और आज आपका मज़ार अक़दस जिस मुबारक सरज़मीन और मुबारक मकाम पर है, अल्लाह ताला उस शहर की ज़ियारत करने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाए। तो प्यारे बच्चों, मदीना मुनव्वरा में प्यारे आका अलैहिस्सलाम के हिजरत फरमाने से पहले ही इस्लाम का नूर पहुँच चुका था, इस्लाम की दावत पहुँच चुकी थी और कई अफराद मदीना तय्यबा में भी मुसलमान हो चुके थे। आप कहेंगे कि कैसे? क्योंकि प्यारे आका अलैहिस्सलाम तो मक्का पाक में अभी हिजरत हुई नहीं है, तो इस्लाम वहाँ कैसे पहुँचा, वहाँ के लोग मुसलमान कैसे हुए? तो इस हवाले से मैं आपके सामने एक हिकायत बयान करता हूँ, एक वाक़या बयान करता हूँ। चुनाचे अल्लाह पाक के आखिरी नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के ऐलान नबूवत फरमाने के 11वें साल, यानी जिस साल आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि मैं नबी हूँ 40 साल की उम्र में, उसके 11वें साल यानी 10 साल पूरे होने के बाद 11वें साल हज के मौके पर कुछ कबीले, कुछ फैमिलीज जो थी, कुछ ख़ानदान जो थे मदीना पाक से, उस वक्त मदीने का नाम मदीना नहीं था बल्कि यसरिब था, तो हज के मौके पर कुछ कबीले मिना आए। मिना वो मुक़द्दस मकाम है जहाँ हाजी हज के मनासिक अदा करते हैं, अल्लाह हम सबको देखना नसीब फरमाए।
تو پیارے آقا علیہ السلام کے اعلان نبوت کے 11ویں سال حج کے موقع پر کچھ قبیلے، کچھ خاندان، فیملیز جو تھی وہ کہاں آئیں؟ مینا میں۔ تو پیارے بچوں، نبی پاک علیہ السلام بھی وہاں تشریف لے گئے۔ اب وہاں جو افراد آئے تھے، جو قبیلے خاندان آئے تھے، ان میں سے ایک قبیلہ تھا جس کا نام تھا خزرج، قبیلہ خزرج، اور یہ تعلق رکھتے تھے مدینہ پاک سے، مدینہ پاک میں رہتے تھے۔ تو قبیلہ خزرج کے کچھ افراد موجود تھے، ان کی تعداد تھی تقریباً 6۔ کتنے افراد تھے وہ؟ 6۔ تو پیارے آقا علیہ السلام نے ان مدینے سے آئے ہوئے ان 6 افراد کو مینا میں دین اسلام کی دعوت دی۔ قرآن مجید کی جو آیات تھیں وہ ان کے سامنے تلاوت فرمائی۔ تو آپ علیہ السلام کے تلاوت فرمانے، اسلام کی دعوت دینے اور آپ علیہ السلام کے اچھے اخلاق کو دیکھنے کی برکت سے ان 6 افراد نے کہا کہ جو نان مسلمز نے، اہل کتاب نے بتایا تھا کہ آخری زمانے میں ایک نبی آئیں گے، آخری نبی آئیں گے، ان کی یہ نشانیاں ہیں، تو یہ تو وہی نبی ہیں۔ یعنی جس نبی کے آنے کی نان مسلمز بھی، اہل کتاب بھی ہمیں خبر دیتے تھے، تو یہ وہی نبی ہیں۔ تو کیوں نہ ایسا ہو کہ ان نان مسلمز، ان اہل کتاب کے ایمان لانے سے پہلے ہم اس نبی پر ایمان لے آئیں اور اسلام لانے میں ہم پہل کر جائیں۔ تو اب ان 7 خوش نصیب افراد نے پیارے آقا علیہ السلام کا کلمہ پڑھا، مسلمان ہوئے اور صحابہ کرام کی جماعت میں شامل ہو گئے۔ اب کیا ہوا بچوں؟ یہ 6 افراد مسلمان ہو کر مدینہ شریف واپس چلے گئے۔ اب وہاں پر انہوں نے کچھ افراد سے اس کا ذکر کیا، اور پھر جب اگلے سال حج کا موقع آیا تو اب تقریباً 12 کی تعداد میں اس قبیلے کے افراد آئے۔ کہاں پر؟ مقام مینا میں حج کی ادائیگی کے لیے آئے۔ جب وہ اس مقام پر آئے تو پیارے آقا علیہ السلام کی بارگاہ میں وہ حاضر ہوئے، اور نبی کریم علیہ السلام نے ان کو بھی اسلام کی دعوت دی، اور انہوں نے بھی چھپ کر کسی کو بتائے بغیر اسلام کو قبول کر لیا۔ تو اب کتنی تعداد ہو گئی؟ پہلے 6 تھے، اب 12، تو ٹوٹل کتنے ہو گئے؟ تقریباً 18 کی تعداد میں مسلمان ہو گئے۔ اب پیارے بچوں، انہوں نے نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ریکویسٹ کی کہ آپ ایک صحابی کو بطور ٹیچر، استاد کے طور پر ہمارے ساتھ روانہ کیجئے کہ وہ مدینہ شریف آئیں، وہاں اس مقام ہمارے علاقے میں آئیں اور وہاں پر لوگوں کو اسلام کی دعوت دیں اور ہمیں اسلام کے دین کے احکام بتائیں۔ تو اب پیارے آقا علیہ السلام نے ان کے ریکویسٹ کرنے پر ایک صحابی رسول جن کا نام ہے حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ عنہ، مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان افراد کے ساتھ مدینہ شریف روانہ کر دیا۔ اب حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیا کرتے؟ وہاں مختلف قبائل، مختلف افراد سے ملتے، انہیں اسلام کی دعوت دیتے، اور جن خوش نصیبوں کے نصیب میں ایمان ہوتا وہ ان کی دعوت کو قبول کر کے مسلمان ہو جاتے۔ تو یوں پیارے بچوں مدینہ شریف میں مسلمانوں کی تعداد بڑھنا شروع ہو گئی۔ پیارے بچوں، ہمارے پیارے آقا علیہ السلام نے دین اسلام کی تعلیمات کو، دین اسلام کی دعوت کو اس طرح عام کیا۔ اللہ تعالی ہمیں بھی دین متین پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ جی کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اب وقت ہوا ہے ہمارے اس پروگرام میں نعت رسول کو شامل کرنے کا۔ اشعار کی صورت میں ہم پیارے آقا علیہ السلام کی شان سنیں گے۔ ہمارے ساتھ کڈز مدنی چینل کے ایک بہت پیارے نعت خواں قائد اتاری بھائی موجود ہیں۔ آج دیکھتے ہیں کہ یہ ہمیں کون سا کلام سنائیں گے۔ جی قائد بھائی، السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ کیسے ہیں قائد بھائی؟ ٹھیک ہیں آپ؟ الحمدللہ رب العالمین علی کل حال۔ آپ کیسے ہیں؟ الحمدللہ علی احسانہ۔ کیا سنانے جائیں گے آپ؟ مدینے سے بلاوا آ رہا ہے۔ ماشاءاللہ، مدینہ شریف کا ذکر ہے، پیارے آقا علیہ السلام کے مبارک دیار جس کا بھی بچوں ہم کیا کر رہے تھے؟ ذکر کر رہے تھے۔ اسی پیارے شہر کا ذکر ہوگا۔ اللہ تعالیٰ اس شہر کی بار بار زیارت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ جی قائد بھائی ابتدا کیجئے۔ مدینے سے بلاوا رہا ہے، مدینے سے بلاوا رہا ہے، مدینے سے مجھ سے پہلے جا رہا
پہلے جا رہا ہے یہاں مرضی نہیں چلتی کسی کی یہاں مرضی چلتی کسی کی مدینے والا ہے بولوا رہا ہے مدینے والا ہے بولوا رہا ہے نواسوں کا وہ صدقہ بانٹتے گئے نواسوں کا وہ صدقہ بانٹتے گئے زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے کھا رہا ہے زمانہ ان کا صدقہ کھا رہا ہے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے میرے دل تو مجھے بھی ساتھ لے چلے میرے دل تو مجھے بھی ساتھ لے چلے اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے جا رہا ہے اکیلا کیوں مدینے جا رہا ہے کہیں گے قدموں سے لگ جا کہیں گے مصطفیٰ قدموں سے لگ جا درے زغرا سے ہو گئے آ رہا ہے سے ہو کر آ رہا ہے مدینے سے بولاوا آ رہا ہے میرا دل مجھ سے پہلے جا رہا ہے ماشاءاللہ بہت پیارے انداز میں ہمارے قائد بھائی ہمیں کلام سنا رہے تھے. جی کڈز مدنی چل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اب وقت ہوا ہے ہمارے اس پروگرام سچی باتیں کے لاسٹ سیگمنٹ کا، جس میں ہم یہاں موجود پیارے پیارے بچوں سے کچھ سوالات کریں گے، ان کو آپشنز بھی دیں گے اور یہ درست جواب دینے کی کوشش کریں گے، اور ان سوالات اور جوابات کے نتیجے میں انشاءاللہ ہمیں بہت کچھ سیکھنے کو ملے گا سیرت مصطفیٰ کے حوالے سے. تو پیارے بچوں اب تیار ہیں آپ؟ جی
جی تو مل کے بتائیں گے کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، ہمارے پروگرام سچی باتیں کے تیسرے اور آخری سیگمنٹ کا نام ہے میرے پیارے نبی. सच्ची बातें सच्ची बातें جی میرے پیارے نبی. سوالات ہوں گے، سیدھی جانب سے ابتدا ہوگی. اپنا نام بتائیں گے. کون ہے جناب آپ؟ علی رضا. علی رضا بھائی، آپ سے بڑا آسان سوال ہے. سوال یہ ہے کہ کتنی انگلیوں سے کھانا کھانا ہمارے پیارے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی سنت ہے؟ 3 آپشن بیان کروں گا. پہلا آپشن یہ ہے کہ 5 انگلیوں سے کھانا سنت ہے. دوسرا آپشن یہ ہے کہ 4 انگلیوں سے کھانا سنت ہے. اور تیسرا آپشن یہ ہے کہ 3 انگلیوں سے کھانا ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سنت ہے. 3 انگلیوں سے کھانا سنت ہے. ماشاءاللہ. اور ان کا جواب درست ہے. جی ان کے ساتھ کون تشریف فرمائیں؟ نام بتائیں گے. شہباز. شہباز بھائی یا شہباز بھائی؟ شہباز. شین پہ زبر ہے زیر ہے؟ زبر. زبر ہونا چاہیے. شہباز بھائی. جی شہباز کرے پرواز. ٹھیک ہے. شہباز بھائی آپ سے سوال یہ ہے کہ پیارے آقا صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے معراج کی رات مسجد حرام سے مسجد اقصیٰ تک کس سواری پر سفر فرمایا؟ وہ سواری کون سی تھی؟ 3 آپشن ہیں. پہلا آپشن یہ ہے کہ براق پر سفر فرمایا. دوسرا آپشن یہ ہے کہ اونٹ پر سفر فرمایا. اور تیسرا آپشن یہ ہے کہ گھوڑے پر سفر فرمایا. براق پر. براق پر. اور ان کا جواب درست ہے. ماشاءاللہ. جی ہمارے شہباز بھائی کے بھائی نام بتائیں گے اپنا؟ محمد عمر. محمد عمر بھائی آپ سے سوال یہ ہے کہ اللہ پاک کے آخری نبی کی یعنی ہمارے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی مشہور کنیت کیا ہے؟ 3 آپشن دوں گا. پہلا آپشن یہ ہے کہ ابو القاسم. دوسرا آپشن ہے ابو عبداللہ. اور تیسرا آپشن ہے ابو الحسن. ابو القاسم. ابو القاسم. اور ان کا جواب درست ہے. کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے سب سے پہلے جو صاحبزادے تھے، بیٹے تھے، جو آپ علیہ السلام کی سب سے پہلی اولاد ہیں، جن کا بچپن ہی میں وصال ہو گیا تھا، ان کا نام نامی کیا تھا؟ قاسم. تو ان کے اعتبار سے پیارے آقا علیہ السلام کی کنیت بھی کیا ہے؟ ابو القاسم. قاسم کے والد. اور چونکہ آپ علیہ السلام اللہ کی نعمتیں تقسیم بھی فرماتے ہیں اور خود فرماتے ہیں انما انا قاسم واللہ یعطی. تو پیارے آقا علیہ السلام چونکہ نعمتوں کو تقسیم کرنے والے ہیں، اس لیے آپ کا ایک صفاتی نام قاسم ہے اور آپ کی کنیت ابو القاسم ہے. ماشاءاللہ. جی ہمارے عمر بھائی کے ساتھ کون بیٹھے ہیں؟ تشریف فرمائیں. نام بتائیں گے. ایان رضا. ایان رضا بھائی آپ سے سوال یہ ہے کہ بتائیے پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فتح مکہ کے دن کس صحابی کو اذان دینے کا حکم ارشاد فرمایا؟ پہلا آپشن حضرت عمر کو، دوسرا آپشن حضرت عثمان کو، اور تیسرا آپشن حضرت بلال کو رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین. حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اور ان کا جواب درست ہے. اور ان کا ایک ٹائٹل کیا ہے؟ مؤذن رسول. مؤذن رسول کسے کہتے ہیں؟ حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اور پیارے بچوں حدیث پاک میں یہ ذکر کیا گیا کہ قیامت کے دن تمام مؤذنین یعنی اذان دینے والوں کے جو سردار ہوں گے وہ حضرت سیدنا بلال حبشی ہوں گے. سبحان اللہ، کیا شان ہے ان کی. جی علی رضا بھائی آپ سے سوال ہے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی پہلی زوجہ محترمہ کا نام کیا ہے؟ پہلا آپشن یہ کہ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا، دوسرا آپشن ہے حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا، اور تیسرا آپشن ہے حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا. پہلی زوجہ محترمہ مسلمانوں کی پہلی ام المومنین کا نام کیا ہے؟ حضرت عائشہ، حضرت خدیجہ یا حضرت حفصہ؟ حضرت خدیجہ. حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالی عنہا. اور ان کا جواب درست ہے. جی شہباز بھائی آپ سے سوال ہے، بہت آسان سوال ہے. جی بتائیے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے جب مدینہ پاک کی طرف ہجرت فرمائی تھی تو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کس غار میں ٹھہرے تھے؟ پہلا آپشن یہ ہے کہ غار ثور، دوسرا آپشن غار حرا، اور تیسرا آپشن ہے غار مرسلات. ہجرت کے دوران آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے کچھ دنوں کے لیے ایک غار میں اسٹے فرمایا تھا، وہاں رکے تھے. وہ غار کون سا تھا؟ غار ثور تھا، غار حرا تھا، یا غار مرسلات تھا؟ غار ثور. ماشاءاللہ ان کا جواب درست ہے. غار ثور میں آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اسٹے فرمایا. جی عمر بھائی آپ سے سوال ہے، بتائیے نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کو اللہ پاک نے معراج کی رات کون سا خاص تحفہ عطا فرمایا؟ نمبر 1 روزہ، نمبر 2 زکوٰۃ، اور نمبر 3 نماز. نماز کا تحفہ عطا فرمایا جو امت پر فرض ہوا. پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام یہ رب کی جانب سے امت کے لیے بہت سارے تحفوں میں سے ایک تحفہ نماز کا بھی لائے تھے. اللہ تعالیٰ اس کا اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرمائے. ان کا جواب درست ہے.
جی آخری سوال ہے ہمارے ایان بھائی سے. ایان بھائی یہ بتائیے کہ پیارے آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا تعلق کس قبیلے سے ہے؟ نمبر 1 قبیلہ خزرج سے، نمبر 2 قبیلہ بنی سعد سے، اور نمبر 3 قبیلہ قریش سے. قبیلہ قریش. قبیلہ قریش سے آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا تعلق ہے، اسی لیے آپ قرشی کہلاتے ہیں. ان کا جواب درست ہے. جی کڈز مدنی چینل کے ناظرین اور پیارے پیارے بچوں، اسی کے ساتھ ہمارا یہ پروگرام اپنے اختتام کو پہنچا. انشاءاللہ آئندہ ایپیسوڈ میں ہم حضور جان کائنات صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی سچی سچی پیاری پیاری باتیں لے کر پھر حاضر ہوں گے. آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. کڈز مدنی چینل ہمارا مدنی چینل. سچی باتیں، سچی باتیں، سچی میٹھی میٹھی باتیں، سچی سچی باتیں، میٹھی میٹھی باتیں، سچی سچی باتیں، سچی باتیں، سچی باتیں. بچوں کا مدنی چینل آ گیا، بچوں کا آ گیا آ گیا.